बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं अपनी रिस्पेक्टेड सीएम साहिबा का एक क्लिप आपके साथ शेयर करता हूँ। आप ये क्लिप सुनिए। पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई हैं, नवाज शरीफ का दिल खून के आंसू होता है, अल्लाह की कसम। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ये बात तब कही थी जब वो अपोजिशन में थी। ना मुझे उनकी कसम पर शक है, क्योंकि मैंने किसी का दिल चीर के नहीं देखा, ना ही मुझे उनकी नीयत पे शक होना चाहिए। हमें किसी को नहीं होना चाहिए, ये हुक्म है। वो ये कह रही हैं कि जब पेट्रोल की कीमतें पिछले दिनों बढ़ी तो नवाज शरीफ का दिल खून के आंसू रोया। जब पेट्रोल की कीमत बढ़ती थी मियां नवाज शरीफ साहब का दिल खून के आंसू रोता था। सीएम साहबा, मैं बिल्कुल आपकी बात मानता हूं, मैं इस पर शक ही नहीं कर रहा कि मियां साहब का दिल खून के आंसू नहीं रोता होगा, लेकिन मैं आज आपको हाथ जोड़ के ये बात कह रहा हूं, आम आदमी का तर्जमान बन के कह रहा हूं कि आज जो पेट्रोल इस वक्त 395 रुपए फी लीटर है, आज अगर पेट्रोल की कीमतों में या पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो गया तो आम आदमी को दिल का दौरा पड़ जाएगा, बिलखुसूस उस बंदे को जो रिस्क हलाल कुमार है, उस बंदे को जो स्ट्रगलिंग फेज में है, उस बंदे को जिसने कभी ऐसे नहीं किया, उस बंदे को जिसका कारोबार ठप होता जा रहा है, उसको दिल का दौरा पड़ जाएगा और उसके पास ये गारंटी भी नहीं होनी कि उसको कोई अद्वियात भी फ्री दे सकेगा कि नहीं। तो वो जो एक लीडर आया था जिसपे आप 1101 मरतबा तनकीद करें, इमरान खान, आपको पसंद है नहीं पसंद, ये बहस नहीं है। जब वो छोड़ के गया था 150 रुपए, मुझे आज भी याद है, मुकम्मल जिम्मेदारी से बता रहा हूं, जो हमारा पेट्रोल था पर लीटर एक आम इंसान को मिल रहा था, उस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब का दिल खून के आंसू रो रहा था। मैं मरियम नवाज शरीफ साहिबा के मुतालिक ये नहीं कहूंगा वो गलत बयानी कर रही हैं, लेकिन आज मैं उनसे एक रिक्वेस्ट करता हूं, हाथ जोड़ के आम आदमी का नुमाइंदा बन के सीएम साहिबा से, पीएम साहब से, मियां नवाज शरीफ साहब से, पूरी मुस्लिम लीग नून से, वजीर खजाना साहब से, कि आज जो पेट्रोल 395 रुपए पर लीटर है, अगर खुदा न ख्वास्ता इसमें 40 या 50 रुपए का इजाफा हो गया तो मियां नवाज शरीफ साहब का दिल तो खून के आंसू रोएगा, लेकिन अल्लाह की कसम गरीब मर जाएगा। गरीब अखलाकी तौर पे, माशी तौर पे और सोशली नफ्सियाती मरीज बन जाएगा। माशी तौर पे उसकी कमर टूट जाएगी। मैं ये बता रहा हूं, 45% लोग तो गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। अब उनके पास तो पता नहीं पेट्रोल की जो बढ़ाने की फैसिलिटी भी है कि नहीं है, यानी गाड़ियां तो होंगी नहीं, मोटर बाइक होगी तो वो तो हो सकता है वो भी बेच दियो। मैं आज बात करो मिडिल क्लास की, मैं आज बात करो सफेद पोश की, मैं आज बात करो अपर मिडिल क्लास की। मरियम नवाज शरीफ साहिबा, मेरा खुदा गवाह है, वो आज नफ्सियाती मरीज बन जाएगा और उसका दिल खून के आंसू रोए ना रोए, उसका ब्लड प्रेशर जरूर हाई हो जाएगा। क्या उसका ब्लड प्रेशर हाई होने के बाद उसके पास अद्वियात होंगी या नहीं होंगी, ये भी उसको नहीं मालूम। उसको हार्ट अटैक भी हो सकता है। हार्ट अटैक कैसे हो सकता है, मैं अभी आपको बताता हूं। हो सकता है कल या परसों जब पेट्रोल अगर खुदा ना ख्वास्ता 450 का या 450 के पास पहुंच जाता है, उसके पास, मैं ये हकीकत बता रहा हूं, अपने बच्चों को स्कूल ले जाने के लिए उसकी गाड़ी या उसकी मोटर बाइक में पेट्रोल के पैसे ना हो। उसकी बेटी का कोई रिश्ता देखने आए, वो 4 बिस्किट्स और बेकरी रखने के लिए वो, या छोटी सी वो जिसे कहते हैं ना सामान जो हम रखते हैं, वो लेने के लिए भी उसके पास मोटर बाइक ना हो के मोहल्ले में किसी छोटे मोटे ब्रांड बेकरी से 500, 1000, 1200 के बिस्किट ही रख दे, उसके रुपए भी उसके पास ना हो कि मैं मोटर बाइक में पेट्रोल या गाड़ी में पेट्रोल डलवाकर बेकरी ले आऊं। अगर उसके घर में कोई बीमार हो और वो उसको हॉस्पिटल ना लेके जा सकता हो, उसके पास भी ये गारंटी नहीं हो सकती कि उसके पास वो रुपए पैसे होंगे कि नहीं होंगे। ये वो हकीकतें हैं जो मैं बता रहा हूं। मियां साहब का अल्लाह ना करे दिल खून के आंसू रोए, उन्होंने इस मुल्क की शुबाना रोज जो खिदमत की है वो पूरी कौम ने देखी है, लेकिन आम आदमी जो है, मैं आपको बता रहा हूं, उसका दिल खून के आंसू भी रोएगा, उसे हार्ट अटैक भी हो सकता है, वो नफ्सियाती मरीज भी बन सकता है, मियां बीवी की लड़ाई झगड़े भी हो सकते हैं, उसको जॉब से फायरिंग करके निकाला भी जा सकता है, क्योंकि जब पेट्रोल महंगा होता है तो मुख्तलिफ सेक्टर्स में काम रुक जाता है, तो जो मुलाजमीन होते हैं उनको निकाला जाता है, जिसे कहते हैं डाउन साइजिंग, उसका भी वो शिकार हो सकता है। तो ये मैं बता रहा हूं कि उसके साथ इंतहाई बुरा हो सकता है। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आज कुछ भी करके पेट्रोल की कीमतें ना बढ़ाई जाए। मैं नहीं कहता आपने 11 अरब का जहाज लिया, आपने ले लिया, आप एक मनसब पे बैठी, मैं रोक सकता हूं, मेरी क्या औकात है रोकने की। मैं बोलूंगा, मैं पता नहीं घर भी पहुंच सकूंगा कि नहीं। मैं आप पे तनकीद नहीं कर रहा, आप 11 अरब का लें भाई, आप 10 ले लें ऐसे जहाज,
میں روک سکتا ہوں یا ہم پاکستانی روک سکتا ہے؟ وہ شمائلہ رانا صاحبہ نے، وہ ایک ہمارے کولیگ ہیں، ان کے پروگرام میں کہا تھا 55 روپے بھرا ہے، 100 روپے بڑھ جائے تم کیا کر سکتے ہو؟ واقعی ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہم سوائے ہاتھ جوڑنے کے، کیونکہ میں عام آدمی کے پاس جاتا ہوں، وہ بہت تکلیف میں ہے، وہ بہت تکلیف میں ہے. اپنی جو میکرو اکنامک اور مائکرو اکنامک پالیسیز ہیں نا، ان کو ضرور ہم بہتر کر سکتے ہیں تاکہ عام آدمی کو ریلیف ملے. میں چند ٹویٹس آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ بلال شفیق اپنی طرف سے بونگی مار رہا ہے کہ ہم کہاں پہ غلطیاں کر رہے ہیں کہ عام آدمی کو ریلیف ملنے کی بجائے وہ پیٹرول کے عذاب میں مبتلا ہو چکا ہوا ہے. اس کے لیے پیٹرول ایک، میں کہتا ہوں اس کی عزت کا جنازہ نکالنے والا اب وہ لیکوڈ بن چکا ہوا ہے. اچھا، میں آپ کے سامنے کچھ ٹویٹس رکھتا ہوں تاکہ میری جو ریکویسٹ ہے ارباب اختیار سے، انہیں سمجھیں وہ غلطیاں کہاں کہاں کر رہے ہیں اور وہ کیسے پیٹرول کا عذاب جو آج بم گرنے لگے عام آدمی پر، اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے. حماد اظہر ہیں، بڑے بیلنس قسم کے پولیٹیشین ہیں اور شریف خاندان سے ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، یہ یاد رکھیے گا، یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. میاں اظہر صاحب اور میاں شریف صاحب، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے، دنیا سے چلے گئے ہیں. میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، ان کے بڑوں کے بڑے اچھے تعلقات ہیں. انہوں نے ٹویٹ کیا، وہ یہ کہتے ہیں اگر پچھلے چند مہینوں میں اس حکومت کی توانائی کے شعبے کی غلطیوں کو گنا جائے تو فہرست بہت لمبی ہے. ایندھن کی قیمتوں میں وقت سے پہلے بڑھا کر آئل کمپنیوں کو 87 ارب کا فائدہ دیا، یہ حماد اظہر کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، ڈیزل کی غلط قیمتیں مقرر کر کے ریفائنریوں کو اضافی منافع پہنچایا. کیوں پہنچایا؟ یہ ایز اے پاکستانی میں سوال کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، کیوں پہنچایا؟ عام آدمی جو اس ملک میں پہلے سٹرگل کر رہا ہے اس کا حال دیکھ لیتے. ٹھیک ہے، ایل این جی کارگو منسوخ کیے، پھر مجبوری میں مہنگے اسپاٹ کارگو خریدے. پہلے منسوخ کیے، پھر مجبوری میں جو مہنگے اسپاٹ کارگو ہے وہ خریدے. بد انتظامی کی وجہ سے اپریل کے پہلے حصے میں شہروں میں 12 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ. نئی گیس کنیکشن دینا شروع کر دیے جبکہ موجودہ صارفین کو 10% بھی ان کی جو ضرورت ہے گیس کی وہ پوری نہیں ہو رہی. اسے مس مینجمنٹ کہہ سکتے ہیں، مالی بد انتظامی کہہ سکتے ہیں، میں کرپشن نہیں کہہ سکتا. بھائی کہوں گا تو میرے پہ پتہ نہیں کیا کچھ لگ جائے گا. یہ حماد اظہر کی ٹویٹ ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. پھر وہ آگے کہتے ہیں سولر توانائی کے خلاف پالیسیاں بنائی، پھر عوامی دباؤ پر جزوی طور پہ واپس لے لی. ٹھیک ہے جی. پھر وہ آگے کہتے ہیں سرکلر ڈیٹ کم کرنے کا دعویٰ مگر اپنے ہی اعداد و شمار اس کے برعکس گردشی قرضے. تو یہ حماد اظہر کی میں نے یہ غلطیاں ہیں، یہ وہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہیں جو میرا خیال ہے عام آدمی کی کمر توڑ دیتی ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ٹویٹ آپ کے ساتھ پڑھ دیتا ہوں. یہ جو سائی وال میں ہم نے ایک پلانٹ لگایا تھا، یہ پیسے کہاں جاتے ہیں؟ یہ جو آئی پی پیز ہے، انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر، یہ ہماری کمر کیسے توڑے. سلمان اکرم راجہ نے نا اس کی نا میرا خیال ہے کہہ لے کہ حقیقت بیان کر دی، اور اگر وہ غلط ہے تو حکومت کو چاہیے کہ ان کے خلاف لیگل ایکشن لے. یہ جو کہتے ہیں کہ وہ کھاتے ہیں اور تو لگاتے ہیں، انہوں نے سائی وال جہاں فصلیں اگتی تھیں زرخیز علاقہ، وہاں فصلیں کاٹ کر ایک پاور پلانٹ لگایا، درآمدی کوئلے کا پاور پلانٹ. بیرون ملک سے کوئلہ کراچی بندرگاہ کے ذریعے منگوایا جاتا، آج وہ پلانٹ بند ہے اور اس پلانٹ کی مد میں جو کیپیسٹی پیمنٹ دی جا رہی ہے وہ کھربوں پہ بنتی ہے، جو ہماری معیشت کے لیے پھانسی کا پھندا ہے. یہ سلمان اکرم راجہ کہہ رہے ہیں وہ کیپیسٹی پیمنٹ کوئی رولنگ خاندان نہیں دیتا، وہ 25 کروڑ 99 لاکھ پاکستانی دیتے ہیں، وہ ہم لوگ دیتے ہیں. وہ کھربوں روپیہ اگر ہم نے سیو کیا ہوتا. پھر پچھلے دنوں محسن نقوی صاحب کا چلے کہہ دیتا ہوں، ایک سٹیٹمنٹ تھی، انہوں نے کراچی کے تاجروں سے کہا 3 سالوں میں $100 ارب باہر گیا. اگر وہ پیسے بچیں، اگر مالی بد انتظامی نہ ہو، اگر مس مینجمنٹ نہ ہو، اگر ہماری جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ سموتھلی، پروفیشنلی، ایفیشنٹلی ڈیڈیکیٹڈ ہو کے آنیسٹی کے ساتھ، کمٹمنٹ کے ساتھ، پروفیشنلزم کے ساتھ، کمپیٹنس کے ساتھ عام آدمی کا خیال رکھے، اس کی مصیبتوں کا، اس کی آزمائشوں کا، اس کی پریشانیوں کا، تو یہ مصائب جو اگر دنیا کی اکانومی کو دھچکا بھی لگتا ہے تو اس وقت ریاست ماں بن جاتی ہے، اور ماں بن کے جس طرح مرغی اپنے پروں میں چوزوں کو لے لیتی ہے، ریاست جو ہے وہ اپنی عوام کو اس طرح پروٹیکٹ کرتی ہے. ہماری ریاست جو ہے وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی
کہ عام آدمی کی ریاست کون سی اور خاص آدمی کی ریاست کون سی ہے. پھر میں آگے بھی کچھ فیکٹس اینڈ فگر آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں تاکہ ہمیں پتہ لگتا رہے کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ملک بھر میں, یہ نویز سیٹھی ہیں, ایک نجی چینل میں اینکر ہیں, انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ملک بھر میں, پورے ملک بھر میں لاک ڈاؤن لگانے پہ غور, پیٹرولیم مصنوعات میں 220 روپے اضافے کی تجویز. وفاق نے محکمہ تعلیم کو 22 مئی سے اسکولوں کو بند کرنے کی تجویز دے دی, جبکہ جمعے کی چھٹی بند کرنے کی تجویز مسترد کر دی گئی. سخت حالات کے باوجود وزارت خزانہ نے بجٹ میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 7% اضافے جبکہ پینشنوں میں 5% اضافے کی تجویز پیش کر دی. یہ نویز سیٹھی ہیں, ان کے پاس یہ خبر ہے, اگر یہ غلط ہے تو بتائیں. عام آدمی سٹرگل کر رہا ہے. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں, ہمارے کیپیسٹی پیمنٹ وہ جو کی مد میں جو پیسے دے رہے ہیں, مگر ڈاکٹر فاروق سلیم, میں ان کا بھی ایک ٹویٹ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں, میرا ان سے کوئی تعلق نہیں, حکومت کی اکنامک پالیسی کو اکثر سپورٹ کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں price of petrol by estimate for May 1st 2026 if the government applies the formula honestly and does not raise petroleum levy again, petrol price should stay roughly around 300 سے 395. یعنی یہ فاروق سلیم صاحب اکانومسٹ ہیں, یہ دی نیوز میں جو ڈیلی جنگ کا ایک انگریزی جریدہ ہے, اخبار ہے, اس میں کالم لکھتے ہیں, میڈیا میں جانے جاتے ہیں, اکانومسٹ ہیں, یوزلی موجودہ حکومت کو سپورٹ کرتے ہیں اور پی ٹی آئی کی جو بھی اکنامک پالیسی رہی اس کی مخالفت کرتے رہے. ان کی ٹویٹ بھی آپ سن لیں کہ اگر حکومت پیٹرولیم لیوی نہیں بڑھاتی, اس میں تھوڑی سی مینجمنٹ کر لیتی ہے, تو پیٹرول آج 390 سے 95 میں رہنا چاہیے. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا, خدا را عام آدمی کی بات کریں, عام آدمی تکلیف میں, عام آدمی کے لیے کچھ کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.